بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. أرأيت الذي يكذب بالدين. کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جو دین کو جھٹلاتا ہے؟ فذلك الذي يدعو اليتيم. تو یہ وہ شخص ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے، یعنی یتیموں کی حاجات کو رد کرتا اور انہیں حق سے محروم رکھتا ہے. وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ اور محتاج کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا، یعنی معاشرے سے غریبوں اور محتاجوں کے معاشی استحصال کے خاتمے کی کوشش نہیں کرتا. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ پس افسوس اور خرابی ہے ان نمازیوں کے لیے. الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ جو اپنی نماز کی روح سے بے خبر ہے، یعنی انہیں محض حقوق اللہ یاد ہیں، حقوق العباد بھلا بیٹھے ہیں. الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وہ لوگ عبادت میں دکھلاوا کرتے ہیں، کیونکہ وہ خالق کی رسمی بندگی بجا لاتے ہیں اور پسی ہوئی مخلوق سے بے پرواہی برت رہے ہیں. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ اور وہ برتنے کی معمولی سی چیز بھی مانگے نہیں دیتے. صدق اللہ العظیم. محمد النبي
صلی علی سیدنا مولانا محمد اللهم صلی علی سیدنا مولانا محمد اللهم صلی علی سیدنا استقبالیہ کلمات کے لیے دعوت دینے جا رہا ہوں محترم جناب انوار اختر ایڈوکیٹ صاحب کو. آپ پاکستان سیکرٹری جنرل ہیں پاکستان عوامی تحریک کے, تشریف لائیں اور استقبالیہ کلمات پیش کریں. نحمد و نصلی علی رسول کریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.
بسم اللہ الرحمن الرحیم اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم صدق اللہ العظیم الصلاۃ والسلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ معزز حاضرین و ناظرین و سامعین کرام، محترم المقام سید یوسف رضا گیلانی صاحب، وائس چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی، سابق سپیکر قومی اسمبلی اور سیاسی حوالے سے پاکستان میں قربانیاں دینے میں ایک نمایاں نام سرکردہ سیاستدان، جیل کی سہولتیں بھی برداشت کرتے رہے اور پاکستان کی سیاست میں ایک ایسی شخصیت جس پر سیاسی حلقوں کو بھی فخر ہے اور دیگر قائدین پاکستان عوامی تحریک و تحریک منہاج القرآن، آج اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے اور آقا دو جہاں امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیمات کے تصدق سے اس دنیا کو، ملت اسلامیہ کو اور اہل پاکستان کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے اپنے فضل و کرم کی وہ عظیم گھڑی عطا ہوئی کہ آج سے 56 سال پہلے شیخ الاسلام قائد تحریک فکر دانش ڈاکٹر طاہر القادری جو ہے ان کی ولادت باسعادت ہوئی اور اللہ کے فضل و کرم سے ملت اسلامیہ کی خوابوں کی تعبیر کی صورت میں اللہ کی بارگاہ سے اس صدی کو ایک فرزند عطا ہوا، ایک شخصیت عطا ہوئی، ایک قائد عطا ہوئے کہ جنہوں نے اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے اور آقا دو جہاں امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیمات کے تصدق سے ملت اسلامیہ کی اور اہل پاکستان کے اس مشن کو دنیا کے 80 سے زائد ممالک تک پھیلا دیا، 5000 سے زائد موضوعات پر گفتگو کر کے دینی، روحانی، سیاسی، سماجی، اقتصادی اور ملکی، قومی، بین الاقوامی معاملات پر اس دنیا کو ایک فکر عطا کی اور سیرت الرسول کا اس دنیا کا سب سے بڑا پیکج عطا کیا، قرآن پاک کے ترجمے کی صورت میں ایک نادر اور انمول نمونہ عرفان القرآن کی صورت میں عطا کیا، 1000 مسودات چھپنے کے منتظر ہیں اور 325 سے زائد کتب چھپ کر منظر عام پر آ چکی اور دنیا اس سے فیض یاب ہو رہی ہے، خواہ وہ سائنسی علوم ہو، خواہ وہ سماجی علوم ہو، خواہ وہ سیاسی علوم ہو، خواہ وہ اس ملک کے حالات سے متعلق ہو، خواہ بین الاقوامی معاملات سے متعلق ہو، ہر فکر، ہر معاملہ، ہر گوشہ جو ہے وہ ان کتب میں احاطہ کیے ہوئے ہیں اور اس دنیا کو دینی اور دنیاوی، روحانی اور جسمانی ہر طرح کا فیوز و برکات سے جو ہے وہ ہمکنار کر رہا ہے اور آج اللہ کے فضل و کرم سے دنیا میں عشق رسول کی جو شمع بھرپور طریقے سے روشن ہے، وہ عشق رسول کی شمع اسی قائد نے، ڈاکٹر طاہر القادری نے اپنے علم سے، اپنے فضل سے، اپنے روحانی فیض سے، اپنے جذبے اور ولولے سے جو ہے اس امت کو عطا کی۔ آج 20,000 سے زائد افراد
اعتکاف میں جو ہے وہ قائد تحریک کے ساتھ بیٹھتے ہیں. آج دنیا کا سب سے بڑا روحانی اجتماع ہوتا ہے. آج ملت اسلامیہ کو منہاج یونیورسٹی کی صورت میں ایک چارٹرڈ یونیورسٹی عطا ہو چکی ہے, جس کے فارغ التحصیل طلباء دنیا میں ایک ایک ملک میں ایک ایک طالب علم جو ہے وہ قیادت کر رہا ہے. آج یہ دنیا دیکھ رہی ہے, ملت اسلامیہ دیکھ رہی ہے, اہل پاکستان دیکھ رہے ہیں کہ یہ شخصیت, یہ کردار, یہ وصف, یہ خوبی جو اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے اب ان کے شاگردوں میں, اب ان کی قیادتوں میں, اب ان کی سیکنڈ لائن میں, اب ان کے فرزندوں میں اور اب ان کے کارکنان میں جو ہے وہ پیدا ہو چکی ہے. اور دنیا کے اندر, دنیا کے ہر طبقے کے اندر ڈاکٹر طاہر القادری کا فیض جو ہے وہ اس طرح سے جاری و ساری ہے. نہ صرف مردوں میں بلکہ خواتین میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ موومنٹ, یہ تحریک اتنی پنپ چکی ہے, اتنی بڑھ چکی ہے, اتنی پھیل چکی ہے کہ ڈاکٹر طاہر القادری کا یہ فیض ان خواتین کے ذریعے گھروں گھروں میں جا رہا ہے. اور خواتین کی یونیورسٹی جو ہے وہ موجود ہے, جہاں سے جو طالبات فارغ التحصیل ہو رہی ہیں وہ ہماری قابل فخر قیادت ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اتنا گرا قدر سرمایہ جو ملت اسلامیہ کو عطا ہوا ہے, یہ آج کے دن, آج کی گھڑی, آج کی ان سعادت والی اور خوشی والی گھڑیوں میں ڈاکٹر طاہر القادری کی صورت میں عطا ہوا ہے. اور ملت اسلامیہ اہل پاکستان ہی نہیں بلکہ اب پوری دنیا بھی جو ہے جب ملت اسلامیہ کی طرف دیکھتی ہے اور اس پر اپنی طرف سے الزام تراشی کی انگلیاں اٹھاتی ہے اور اہل اسلام کو, اہل پاکستان کو مورد الزام ٹھہراتی ہے, تو وہ دیکھتی ہے کہ ان حلقوں کے اندر سیاسی قیادتیں موجود ہیں جو دہشت گردی کے خلاف ہیں, جو لاقانونیت کے خلاف ہیں, جو فنڈامنٹلزم کے خلاف ہے, جو ایکسٹریمزم کے خلاف ہے, جو ہر طرح کی انتہا پسندی اور دہشت گردی کے خلاف ہے. ان بڑے بڑے اہم حلقوں میں ایک نام, ایک قیادت ڈاکٹر محمد طاہر القادری کا نام اور ڈاکٹر محمد طاہر القادری کی قیادت بھی ہے, جسے دنیا آج کہہ رہی ہے کہ مسلمانوں میں اور غیر مسلموں میں اگر کوئی شخص پل کا کردار ادا کر سکتا ہے, برج کریٹ کر سکتا ہے, تو وہ ڈاکٹر طاہر القادری ہے. مغربی اقوام میں, غیر مسلموں میں اگر کسی کی تعلیمات کو گڈ ول حاصل ہو سکتی ہے تو وہ ڈاکٹر طاہر القادری ہے. اگر دنیا کے مذاہب کے درمیان انٹر فیتھ ڈائیلاگ پر کوئی بلیو کرتا ہے, انٹر فیتھ ریلیجن پر کوئی بلیو کرتا ہے, ڈائیلاگ پر, مذاکرات پر, پرامن جد و جہد پر اگر کوئی بلیو کرتا ہے تو وہ ڈاکٹر طاہر القادری ہے. اور دنیا کو ایک جنگ و جدل کی صورت سے نکال کر ایک امن کی سمت میں اگر کوئی لا سکتا ہے تو وہ ڈاکٹر طاہر القادری ہے. مسلمانوں کو جو تعلیم عطا کر سکتا ہے, جس کے 600 سے زیادہ تعلیمی مراکز, ماڈل اسکول اور ماڈل کالجز پاکستان میں ہیں اور دنیا کے 80 ممالک میں اسلامک سینٹر موجود ہیں, وہ اگر دنیا کو تعلیم کا نور عطا کر سکتا ہے تو وہ ڈاکٹر طاہر القادری ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم اور یہ رحمت جہاں پوری دنیا میں پھیلی وہاں سیاسی حلقوں نے بھی انہیں تسلیم کیا اور پاکستان عوامی اتحاد کی قیادت کی صورت میں ڈاکٹر طاہر القادری کو اس کی صدارت ملی اور اس کے ساتھ ایک بھرپور اور منظم جد و جہد کا آغاز ہوا. اور میں آپ کے لیے دوبارہ تحدیث نومت کے طور پر یہ بات کرتا چلوں کہ لندن میں جب ڈاکٹر طاہر القادری صاحب تشریف فرما تھے تو ان دنوں میں محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ وہاں پر گئی اور انہوں نے وہاں پر اسلامک سینٹرز کا جو ہے وہ دورہ کیا. یہاں پر عوامی اتحاد اور جی ڈی اے کی مجالس میں وہ آتی رہی, میٹنگز میں آتی رہی, ہمارے ساتھ پورے پاکستان کے اندر جو ہے ایک تحریک بپا کی. اور جب وہاں پر ڈاکٹر طاہر القادری صاحب سے ملاقات کی تو ان کا جو ملت اسلامیہ کے لیے یہ وصف ہے, جو امن عالم کا مشن ہے, جو ہیومن رائٹس کا مشن ہے, جو ڈائیلاگ کا مشن ہے, جو ایکسٹریمزم کے خلاف مشن ہے, جو ٹیررزم کے خلاف مشن ہے, اس کو اپریشیٹ کرتے ہوئے, اس کو تسلیم کرتے ہوئے, اس کو ریکگنائز کرتے ہوئے محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے تحریک منہاج القرآن کی لائف ممبرشپ کا فارم جو ہے وہ فل کیا
اور اپنے ہاتھوں سے لکھا فائٹ اگینسٹ ٹیررزم، فائٹ اگینسٹ ٹیررزم، فائٹ اگینسٹ ایکسٹریمسٹزم، اور ٹو پروموٹ دی ڈائلگ، ٹو پروموٹ دی انٹر فیتھ ہارمنی، کے مذاہب کے درمیان ڈائلگ کو فروغ دینے کے لیے، مذاہب کے درمیان ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے، تشدد، دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خاتمے کے لیے انہوں نے یہ اپنے ہاتھ سے یہ الفاظ لکھے، اور تحریک منہاج القرآن کا جو ہے لائف ممبرشپ کا فارم جو ہے اس کو فل کیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے اندر بڑی بڑی شخصیات جو ہیں وہ اب ڈاکٹر طاہر القادری کے اس مشن میں ان کے ساتھ ان کے شانہ بشانہ ہیں، اور دنیا میں اب امید کی کرن مسلمانوں کے لیے، امید کی کرن اور غیر مسلموں کے لیے بھی مسلمانوں کے اندر جو محسوس کر رہے ہیں وہ انتہا پسندی ہے، اس کے خاتمے کے لیے امید کی کرن جو ہے وہ ڈاکٹر طاہر القادری ہیں۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ڈاکٹر طاہر القادری نے جن دنوں میں پاکستان عوامی اتحاد بنایا تھا انہی دنوں میں ایم سی ڈی ایف کا قیام مارز وجود میں آیا، مسلم کرسچن ڈائیلاگ فورم بنا، اور پاکستان کے بڑے بڑے بشپ حضرات، بڑے بڑے غیر مسلم حضرات اور مسلم برادری سے بڑے بڑے رہنما جو ہیں انہوں نے ڈاکٹر طاہر القادری کی چیئرمین شپ میں ایم سی ڈی ایف کو جو ہے وہ مارز وجود دیا، اور اس کے بعد ڈاکٹر طاہر القادری نے اس طرح سے مذہبی ہم آہنگی کو فروغ دیا کہ وہ خود ہر سال جو ہے اپنی سربراہی میں مرکزی سیکریٹریٹ میں جو ہے وہ کرسمس کا پروگرام کراتے ہیں تاکہ پوری دنیا کو میسج جائے کہ جو قرآن کی تعلیمات ہیں ان تعلیمات کے مطابق تحریک منہاج القرآن اور پاکستان عوامی تحریک جو ہے ان پر عمل پیرا ہے۔ اور یہاں پر جب عیسائی وفد جو ہے وہ ڈائیلاگ کے لیے آیا، یہاں پر وزٹ کے لیے آیا، تو جب ان کی عبادت کا وقت آ گیا تو جیسے آقا دو جہاں امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیمات نے مسجد نبوی میں نجران کے وفد کو جو ہے وہ عبادت کی اجازت دی تھی، ڈاکٹر طاہر القادری نے اسی منہاج القرآن کی مسجد میں اس عیسائی وفد کو جو ہے وہ عبادت کی دعوت دی اور انہوں نے عبادت کی۔ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور اس کی رحمت سے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیضان کی برکت سے یہ دنیا نے دیکھا کہ پوری دنیا کے اندر مسلمانوں میں اور غیر مسلموں میں جو ہے وہ ڈائیلاگ کا آغاز ہوا، اور ہم نے اپنے لندن سینٹرز میں اور یورپین سینٹرز میں جو ہے بڑے بڑے جو غیر مسلم رہنما تھے ان کو بلایا اور ان کے ذریعے جو ہے وہ ڈائیلاگ کروایا۔ اور اسی طرح جب اس دنیا کے اندر ایک بہت بڑا افسوسناک واقعہ ہوا کارٹونوں کی صورت میں، اور جب دنیا نے اس توہین رسالت کے واقعے پر اپنے رد عمل کا اظہار کیا تو پاکستان کے اندر ایک تشدد کی لہر آ گئی۔ اس موقع پر ڈاکٹر طاہر القادری نے اس دنیا میں قیام عمل کے لیے، پاکستان میں قیام عمل کے لیے مسلمانوں میں اور غیر مسلموں میں ایک خلیج کو ختم کرنے کے لیے اور اس ٹینشن کو دور کرنے کے لیے اور اعتراف کروانے کے لیے کہ ایسے واقعات کے خلاف جو ہے وہ قانون سازی کی جائے، قائد تحریک نے پوری دنیا کے حکمرانوں کو لیٹر لکھا، ایک مراسلہ لکھا کہ دنیا کو تہذیبی تصادم سے بچایا جائے۔ اس طرح سے اس دنیا کے اندر ایک ایسی شخصیت نے ایک مختلف انداز سے جو ہے وہ دنیا کو بتایا کہ آئندہ کے لیے اگر پیس چاہتے ہو، سٹیبلٹی چاہتے ہو، اور کسی طرح سے چاہتے ہو کہ تہذیبوں کے درمیان کلیش نہ ہو، تہذیبوں کے درمیان جو ہے وہ خلیج زیادہ وسیع نہ ہو، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس طرح سے قیام امن کے لیے جو ہے وہ قانون سازی کی جائے۔ تو ڈاکٹر طاہر القادری کی ان خدمات کا اعتراف اس دنیا نے کیا، اور اس کے لیے پھر دیکھا گیا کہ کیتھولک چرچ نے ڈاکٹر طاہر القادری کو جو ہے وہ پیس ایوارڈ سے نوازا، اور دنیا نے دیکھا کہ ڈاکٹر طاہر القادری کو ملینیم کی جو ہے وہ شخصیت قرار دیا گیا، اور دنیا نے دیکھا کہ ڈاکٹر طاہر القادری کو مین آف دی ایئر قرار دیا گیا، اور دنیا نے دیکھا کہ ہو از ہو
ڈکشنری میں، ڈائریکٹری میں، انسائیکلوپیڈیا میں ڈاکٹر طاہر القادری کے چیپٹر جو ہے وہ رکھے گئے۔ یہ سارا جو اعتراف پیدا ہوا دنیا کے اندر، یہ جو تحریک پیدا ہوئی دنیا کے اندر، یہ اسی وجہ سے پیدا ہوئی کہ ایسے شخصیت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے امت مسلمہ کو، اہل پاکستان کو اور اس دنیا کو عطا ہوئی، جس کی تعلیمات مسلم برادری میں اور غیر مسلموں میں جو ہے وہ گڈ ول کی حامل ہے، جو مسلمانوں میں اور غیر مسلموں میں برج کریٹ کر سکتے ہیں، اور جو مسلمانوں میں اور غیر مسلموں میں جو خلیج پیدا ہوئی ہے اسے دور کر سکتے ہیں۔ آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ دن ہے جسے اہل پاکستان منا رہے ہیں، جسے اہل دنیا منا رہی ہے، اور ہم فخر کرتے ہیں کہ ہم آج اپنے قائد تحریک، دانش یاسر، سفیر امن ڈاکٹر طاہر القادری کی اس تحریک کا، اس سفر کا اور اس پرامن اور پیسفل ڈیمانسٹریشن کا حصہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو استقامت عطا فرمائے اور قائد تحریک کو عمر خضر عطا فرمائے۔ میرے قائد تجھے تاریخ سلامی دے گی، میرے قائد تجھے تاریخ سلامی دے گی، میرے قائد تجھے تاریخ سلامی دے گی۔ اے سفیر امن تیری عظمت کو سلام۔ معزز خواتین و حضرات، اس سارے خیال کے لیے دعوت دینا چاہتا ہوں قائد یوت محترم ساجد محمود بٹی صاحب، تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ محترم مقام سید یوسف رضا جیلانی صاحب، عزت ماب ڈاکٹر رحیق احمد عباسی صاحب، ناظم اعلیٰ تحریک منہاج القرآن، دیگر مہمانان گرامی قدر، آج ہم اس عظیم ہستی کے یوم ولادت کو منانے کے لیے جمع ہیں جس نے اپنے علم، اپنی بصیرت اور اپنی حکمت کے ساتھ پوری دنیا کو حیرت میں ڈال دیا ہے۔ یوں تو پوری کائنات میں ہر لمحہ، ہر منٹ اور ہر گھنٹے میں لاکھوں لوگ پیدا ہوتے ہیں، اور لاکھوں لوگ اس دنیا سے جاتے بھی ہیں، لیکن وہ کچھ ہستیاں ہی اللہ کی منتخب ہستیاں ہوتی ہیں کہ جن کا تذکرہ کائنات میں ہوتا رہتا ہے اور لوگ ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں۔ حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کی ذات انہی میں سے ایک ذات ہے جو اس صدی میں دین کے ہر گوشے پر عبور رکھتی ہے، اور اس صدی میں اس ہستی کا ثانی ابھی تک پیدا نہیں ہوا۔ میں اس ہستی کے یوت کے اوپر جو احسانات ہیں اس کے حوالے سے چند گزارشات آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ پاکستان میں بدقسمتی سے نوجوان ایک ایسا طبقہ ہے جس کو ہر دور میں نظر انداز کیا گیا، ہر دور میں اس کے جذبات کو اپنے مضموم مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا، خواب وہ اس پاکستان کی سیاسی قیادتیں تھی یا اس پاکستان کی مذہبی قیادتیں تھی، سیاسی قیادتوں نے اس کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا، جبکہ مذہبی قیادتوں نے، مذہب کے نام نہاد علمبرداروں نے اپنی تنگ نظری اور اپنے مخالفین کے خاتمے کے لیے ان نوجوانوں کو استعمال کیا۔ لیکن خدا کا لاکھ لاکھ شکر کہ آج کے نوجوان کو شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری کی ذات میسر ہوئی، جس نے اس نوجوان کو حقیقت سے آشنا کیا، جس نے اس نوجوان کی ایسی تربیت کی اور اس کو ایک ایسے عملی قومی دھارے کے اندر شریک کیا کہ آج پاکستان کا نوجوان فخر کے ساتھ تعمیر وطن کے کام میں
لوگوں کے ساتھ اپنے قائدین کے ساتھ شانہ بشانہ چل رہا ہے، اور آج دین اسلام کی اقدار اور پاکستانی نظریاتی سرحدوں کا تحفظ یقینی ہو چکا ہے۔ دوستان محترم، آج جس قائد کی ولادت کا ذکر ہو رہا ہے، محترم انوار اختر جوکیر صاحب نے اس قیادت کے بہت سے گوشوں کو آپ کے سامنے رکھا۔ یوں تو اس قائد کی اس قوم کے لیے کی گئی اس کی محنت، اس کی کاوش، اس کی کامیابیوں کو گننے پہ آئیں تو کسی ایک رشت میں اس کی کامیابیوں کا احاطہ نہیں کیا جا سکتا، لیکن میں جب اس شخصیت کو دیکھتا ہوں تو یہ شخصیت مجھے قول سے بڑھ کر عمل کی پیکر نظر آتی ہے۔ ہم جب ماضی میں قیادتوں پر نظر دوڑاتے ہیں تو کوئی قائد ہمیں ایک اچھا مقرر دکھائی دیتا ہے، کوئی فرد ہمیں کوئی اچھا مفکر، اچھا مفسر نظر آتا ہے، کوئی ہمیں ایک اچھا باعمل شخص نظر آتا ہے۔ مثالیں دینے پہ آؤں تو بیسیوں مثالیں دے سکتا ہوں، لیکن فقط کیا میں پاکستان کی ایک ہی مثال دینا چاہوں گا کہ نظریہ، فکر اور فلسفہ دینے والی شخصیت ایک طرف تھی اور اس کو عملی جامہ پہنانے والی شخصیت دوسری طرف تھی۔ دو شخصیتیں ان کی کاوش ملنے کے بعد پاکستان مارز وجود میں آیا، اور اسی انداز میں جب بھی آپ کسی تحریک کو اٹھا کر دیکھیں گے تو تحریکیں فلسفے کی نظر تو ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں، کہیں فکر ہے، کہیں فلسفہ ہے، کہیں تحقیق ہے، کہیں تحریر ہے، کہیں تقریر ہے، لیکن کہیں بھی یہ ساری توانائیاں اور ساری صلاحیتیں یکجا نظر نہیں آتی۔ شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری وہ ذات ہے جس نے اس ملت کے جس بھی درد کو محسوس کیا، جس خرابی کو محسوس کیا، اس کی نشاندہی کی، اس کی تشخیص کی، اس کا علاج دریافت کیا اور پھر اس کو عملی جامہ پہنا کر قوم کے سامنے رکھ دیا۔ اگر اس نے محسوس کیا کہ اس موجودہ نظام کے اندر دینی درسگاہوں سے جو دین کے علم مردار پیدا ہو رہے ہیں، آج کا نظام اس نظام کے تحت اس کو اس انداز سے جکڑ دیا گیا ہے، ان درسگاہوں سے پیدا ہونے والے لوگ دین کی حقیقی نمائندگی نہیں کر سکتے، تو اس نے اس کی اصلاح کی۔ اصلاح کے ساتھ ایک عملی صورت میں یونیورسٹی کا قیام عمل میں لایا، اور اس یونیورسٹی سے آج 1000 ایسے اسکالر تیار کیے جو دین اور دنیا کی دونوں تعلیمات کو ہاتھ میں لے کر آئے، پوری دنیا میں دین کے علم کو بلند کرنے کے لیے برسر پیکار ہیں۔ اگر اس نے پاکستان کے اندر یہ محسوس کیا کہ پاکستانی قوم کی اس پسماندگی کی سب سے بڑی وجہ تعلیم سے تعلیم تک ان کی نہ پہنچ ہونا ہے، جہالت کی سب سے بڑی وجہ ہے، تو فقط اس نے تقریروں کا اس کا اظہار نہیں کیا، اس نے پاکستان کے اندر 600 تعلیمی اداروں کا قیام عمل میں لا کر اپنی صورت میں دنیا کو دکھا دیا کہ قول اور امراض کی تشخیص اپنی جگہ۔ طاہر القادری وہ ذات ہے جو دنیا کو کر کے دکھاتی ہے، اور اس نے وہ کر کے دکھایا، دنیا نے اس کو دیکھا۔ یہاں پر لوگوں نے دین کو ہر رنگ میں اپنے طور پر پیش کیا۔ اگر تحفظ ناموس رسالت پر حملے ہوئے تو طاہر القادری نے فقط احتجاج نہیں کیا، طاہر القادری نے گستاخ رسول کی سزا کو موت ثابت کرنے کے لیے گھنٹوں عدالتوں میں جرا کی دلائل دیے، اور دلائل دے کر یہ ثابت کیا، اور بالآخر ججز کو ماننا پڑا کہ ڈاکٹر طاہر القادری کے دلائل حقیقت پر مبنی ہیں اور گستاخ رسول کی موت سزا موت قرار پائی۔ غرض طاہر القادری کی اگر کاوشوں کو دیکھنے لگیں تو ہر فیلڈ میں جس میں بھی کسی سطح پر ڈاکٹر طاہر القادری نے، جیسے ابھی بات ہو رہی تھی، اگر ڈاکٹر طاہر القادری نے ہمانگی کی بات کی، فرقہ پرستی کے خاتمے کی بات کی، تو سب سے پہلے اس نے تحریک میلاد القرآن کے دروازے تمام مقام پہ فکر کے لوگوں کے لیے کھول دیے۔ آج تحریک میلاد القرآن کے پلیٹ فارم پر ہر مقام پہ فکر کے ہو رہے کہ لوگ مرکزی عہدوں پر اس وقت بیٹھے تحریک میلاد القرآن کی قیادت کر رہے ہیں۔ اگر ڈاکٹر طاہر القادری نے خواتین کے حقوق کی بات کی تو اسے سب سے پہلے اپنی تحریک کے اندر خواتین کو وہ بنیادی حقوق دیے اور ان کی نمائندگی منوا کر ان کو ہر گوشے کے اندر، ہر پہلو کے اندر آگے بڑھنے کے مواقع فراہم کیے۔ دوستان محترم، بہت لمبی تفصیل ہے، وقت کی قلت کی وجہ سے میں اس بات کو مختصر کرنا چاہوں گا۔ اس شخصیت، اس ہمہ جہت مجدد شخصیت
ایک مسلح شخصیت کی کہاتا کرنا بہت مشکل بات ہے۔ ڈاکٹر طاہر القادری نے اپنے عمل کے ذریعے یہ ثابت کیا ہے، اور آنے والی تاریخ اور آج کا مورخ بھی یہ لکھنے پر مجبور ہے کہ اس صدی میں ڈاکٹر طاہر القادری فقط قول کا نہیں بلکہ عمل کا پیکر ہے، اور اس نے عملی طور پر دنیا کو ہر چیز کر کے دکھائی ہے۔ اگر اس نے اس قوم کو، پچھی ہوئی قوم کو اٹھانے کا ارادہ کیا، تو اس نے 25 سال میں لاکھوں لوگوں کو پاکستان کے اندر اور پاکستان کے باہر 80 ممالک کے اندر منظم کر کے، ایک منظم جدوجہد کر کے ظلم اور جبر کے خلاف اٹھا کھڑا کر دیا۔ اس شخصیت کی ولادت پر جتنا بھی شکر بجا لایا اتنا ہی کم ہے۔ دوستان محترم، آخری بات کرنا چاہوں گا کہ جب بھی کسی چیز کا مول تولا جاتا ہے، اس کی قدر کو دیکھا جاتا ہے، تو ہر چیز جتنی قدر رکھتی ہے اس کو جانچنے کے پیمانے بھی چینج اور تبدیل ہو جایا کرتے ہیں۔ ہم نے اگر ریت یا مٹی خریدنی ہو تو ہم اس کو ٹرالیوں اور ٹنوں صورت میں اس کو تولتے ہیں۔ ہم نے اگر لکڑی خریدنی ہو تو وہ منوں میں اس کو تولا جاتا ہے، وہ کے جی اور چٹاد میں نہیں تلتی۔ اگر ہم نے لوہا خریدنا ہو تو اس کا کم سے کم سکیل کے جی اور کلو گرام میں ہوتا ہے، اور اگر ہم نے سونا خریدنا ہو تو سونا خریدنے کے لیے کم از کم سکیل اس کی گرام ملی گرام میں اس کو تولا جاتا ہے۔ لہذا ڈاکٹر طاہر القادری جیسی شخصیات کو تولنے کے لیے اس کی سالگرہ کا 1 سال کافی نہیں ہے۔ ڈاکٹر طاہر القادری کو اگر تولنا ہو تو اس کے 365 دنوں کا حساب کرنا ہوگا۔ 365 دنوں سے بھی اس کی قدر اچھنائی نہیں ہوگی، اس کو اس کے دیے ہوئے گھنٹوں کو گننا پڑے گا۔ اس کے گھنٹوں کو گنے تو اس کے گھنٹوں سے بھی اس کی قدر کا شمار نہیں ہو سکتا۔ اس کی قدر کو جاننا چاہے تو ہمیں اس کی زندگی کے 1 منٹ کو تولنا ہوگا۔ اس کی زندگی کے 1 منٹ کو بھی تولیں تب بھی اس کی حقیقت اچھنائی نہیں ہو سکتی۔ ہمیں اس کی زندگی کے 1 سیکنڈ کو تولنا ہوگا۔ اس کی زندگی کے 1 سیکنڈ کو بھی تولیں تو اس کی حقیقت اچھنائی نہیں ہو سکتی۔ ہمیں اس قائد کی زندگی کے 1 سانس کو تولنا ہوگا، اور اس قائد کی 1 سانس ہم پر، ہماری قوم پر اور اس ملت اسلامیہ پر درد ہے، جس کی ادائیگی ہمیں کرنا ہوگی، ہمیں کرنا ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قائد کی حقیقت کو سمجھ کر دنیا پر اس کو آشکار کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ طلباء کے مربی اور نوجوانوں کے دلوں کے دھڑکن، اے میرے عظیم قائد، 19 فروری کی ساتوں میں تیری شخصیت کو سلام۔ اب میں منہاج القرآن ویمن لیگ کی نمائندگی کے لیے دعوت دوں گا محترمہ باجی فراناز صاحبہ کو۔ آپ ناظمہ ہیں منہاج القرآن ویمن لیگ کی، تشریف لائیں اور اظہار خیال کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قابل احترام محترم سید یوسف رضا گیلانی صاحب، ناظم اعلیٰ تحریک منہاج القرآن، ڈاکٹر رحیق احمد عباسی صاحب، نائب ناظم اعلیٰ محترم شیخ زاہد فیاض صاحب، دیگر مرکزی قائدین، اور میری عظیم مصطفی بہنوں، آج کی پروقار تقریب قائد تحریک منہاج القرآن کے یوم پیدائش کے سلسلے میں منعقد کی جا رہی ہے۔ اس موقع پر میں منہاج القرآن ویمن لیگ کی جملہ کارکنان کی جانب سے اپنے قائد کو مبارکباد پیش کرتی ہوں، اور اللہ پاک کا شکر ادا کرتی ہوں کہ ہم اس اعلیٰ قیادت کے زیر سایہ اپنے اپنے دائرہ کار میں اپنی صلاحیتوں کے مطابق اور اپنی ہمتوں کے مطابق اپنی حقیر پونجیاں لے کر اس مشن میں حاضر ہیں۔ معزز سامعین، قائد ملت کا شمار
उन अजीम लोगों में होता है कि जिन पर जिंदगी भी फख्र करती है और तारीख भी फख्र करती है। दरअसल ये एक शख्स की दास्तान नहीं बल्कि एक अहद की तारीख है जिसका हर वाकया तफसील तलब भी है और दिलचस्प भी है। वो ताहिरुल कादरी जो अकेला उम्मत का दर्द लेकर चला था अब एक कारवां बन चुका है। जो ख्वाब उन्होंने देखा था आज वो हजारों कारकुनान की आंखों में चमकता नजर आता है। आज एक ताहिरुल कादरी नहीं हजारों ताहिरुल कादरी बोल रहे हैं। वो फिक्र कि जिसने नौजवानों के दरवाजे पर दस्तक दी तो नौजवानों का जम्मे गफीर लबैक कहता हुआ उनकी बारगाह में हाजिर हो गया। वही फिक्र जब ख्वातीन तक पहुंची तो ख्वातीन मिनहाजुल कुरान बिमल लीग के प्लेटफॉर्म पर सीरते सैयदा आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा और सैयदा फातिमा तुज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा की सीरत में खुद को ढालते हुए लबैक कहते हुए इस प्लेटफॉर्म के साथ मुंसलिक हो गई। आज सैकड़ों नहीं हजारों नहीं लाखों ख्वातीन ना सिर्फ इस मुल्क पाकिस्तान में बल्कि दयारे गैर में भी इस मिशन के साथ वाबस्ता हैं, जो कुर्बानियां दे रही हैं, जो अपने रिश्तों नातों पर इस मिशन की निस्बत को फोकियत देते हुए इस रास्ते में सरगर्म अमल है। आज ये सोचने का वक्त है कि जब हमारे कायद की जिंदगी के 56 साल गुजर चुके इस तारीखी मौका पर हम सलाम पेश करते हैं अपने कायद के शोको इस्तराब को। हम सलाम पेश करती हैं उम्मत मुसलमा के हालात बदलने वाले और इसकी फिक्र देने वाली शख्सियत को। अपने कायद की जिंदगी के हर लम्हे को जो उन्होंने दीन के लिए वक्फ की मुस्तफ़ी इनकलाब के उस अजीम मुसाफिर को जिसके सामने राहे अजीमत के बेशुमार इम्तिहानात भी बाकी हैं। अपने कायद के रोजो शब को जो तजदीदो अहयाए दीन की खातिर वक्फ हुए अपने कायद के सब्र और इस्तकामत को। और अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं कि वो जिसकी फिक्र ने मुझको सहर नसीब किया सदा जिए वो जमाने में रहबर बनकर। यही दुआ है फकत जिंदगी के मालिक से ये साहिबा सलामत रहे शजर बनकर। हमें आज के इस तारीखी मौका पर अपने कायद के साथ तजदीदे अहद करना है। वो अहद जो उन्होंने हमसे लिया आज उसका यादा करना है और हमें खुद को तैयार करना है कि जिस हक की खातिर हम चले जो इस्लाम का झंडा हमने उठाया हमें अपनी पूरी कुव्वत के साथ अपनी पूरी हिम्मत के साथ अपनी तमाम तर सलाहियतों को इस्तेमाल करते हुए हमें सरजमीन इस्लाम की तरफ वापस पलटना है और उस वक्त तक सरगर्मे अमल रहना है जब तक इस्लाम का झंडा सरबुलंद नहीं हो जाता, जब तक उम्मत मुसलमा के हालात बदल नहीं जाते, जब तक हर गरीब को हक मिल नहीं जाता, जब तक हमारी माओ बहनों बेटियों की इज्जतों की हिफाजत की गारंटी नहीं मिल जाती। अल्लाह पाक हमें इस मिशन में और इस अजीम मुस्तफी काफले का तादम आखिर सिपाही बनाए रखे और अपने कायद का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर करने की तौफीक अता करना। बहुत शुक्रिया। मोअज्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात इसी माहौल की गर्मी को मजीद खिदमत बख्शने के लिए तशरीफ लाते हैं नौजवानों की हार्दिक अज़ीज़ शख्सियत मारूफ शायर जनाब अनवार मुस्तफ़ा हमदानी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
آج ایک طویل عرصہ کے بعد اپنے اس مرکز کے پروگرام میں حاضری کا موقع نصیب ہو رہا ہے. اور ان جذبوں کی جھومٹ میں ایک دعا بول رہی ہے اپنے خالق اور مالک کے منظور کہ اے ہمارے پروردگار ہمارے سروں پر ہمارے قائد کا سایہ ہمیشہ سلامت رکھنا. ابھی ان پھولوں کی پتیوں کے اندر چراغ جل رہے تھے, پھولوں کی پتیاں آج کے دن واقع ہونے والے کسی امر عظیم پر مبارکباد پیش کر رہی تھی. اور دیوں کی لو اور چراغوں کی لو کسی کا انتظار بھی کر رہی تھی, اور ہر دیے کی لو اپنے قائد کا انتظار کرتے ہوئے پکار پکار کر ایک پیغام بھی دے رہی تھی. اور یہ کلام میرے عنقریب آنے والے نئے مجموعے پلکوں پار سمندر سے کچھ پیش کر رہا ہوں. ہر دیے کے لوگ کا پیغام کیا تھا؟ وہ آئیں گے اے دل حزین تو غریب خانہ سجائے رکھا. اب ذرا جذبوں کو زباں بنائیں اور تھوڑا تھوڑا ساتھ ہیں. وہ آئیں گے اے دل حزین تو غریب خانہ سجائے رکھنا, اداس رستوں میں آنسوؤں کے چراغ شب بھر جلائے رکھنا. وہ آئیں گے اے دل حزین تو غریب خانہ سجائے رکھنا, اداس رستوں میں آنسوؤں کے چراغ شب بھر جلائے رکھنا. نہ بھول جانا وہ احترام غبار رہ کے حسین تقاضے, نہ بھول جانا وہ احترام غبار رہ کے حسین تقاضے, گلاب کی سرخ پتیوں کو بنا کے آنچل بچھائے رکھنا. نہ بھول جانا وہ احترام غبار رہ کے حسین تقاضے, گلاب کی سرخ پتیوں کو بنا کے آنچل بچھائے رکھنا, اور چھپا کے رکھنا مہک تمنا کی اپنے سانسوں کی مٹھیوں میں. چھپا کے رکھنا یہ ہر عاشق کے دل کی آواز ہے جس کی پلکوں کی منڈیروں پر اپنے محبوب قائد کے لیے انتظار کے چراغ جل رہے ہیں. چھپا کے رکھنا مہک تمنا کی اپنے سانسوں کی مٹھیوں میں, مچلتے لفظوں کی سبز خوشبو ہوا کی زد سے بچائے رکھنا. مچلتے لفظوں کی سبز خوشبو ہوا کی زد سے بچائے رکھنا. اور کہیں چٹک ہی نہ جائیں حالات کی تپش سے یہ آبگینے, کہیں چٹک ہی نہ جائیں حالات کی تپش سے یہ آبگینے, تمام خوابوں کے سر پہ ان کی دراز پلکوں کے سائے رکھنا. تمام خوابوں کے سر پہ ان کی دراز پلکوں کے سائے رکھنا, اور انہی کے دامن کی ہیں امانت یہ درد ریزے یہ اشک تارے, انہی کے دامن کی ہیں امانت یہ درد ریزے یہ اشک تارے, انہیں جہاں کی نظر سے پلکوں کی جھالروں میں چھپائے رکھنا. انہی کے دامن کی ہیں امانت یہ درد ریزے یہ اشک تارے, انہیں جہاں کی نظر سے پلکوں کی جھالروں میں چھپائے رکھنا.
یہ اپنا اپنا ہے کام دنیا، آپ سب کے عظیم جذبوں کی نظر، یہ اپنا اپنا ہے کام دنیا، نہ میں رکوں گا نہ تو چلے گی، یہ اپنا اپنا ہے کام دنیا، نہ میں رکوں گا نہ تو ٹلے گی، مجھے بھی جپنا ہے نام رانجن کا، تو بھی پتھر اٹھائے، یہ اپنا اپنا ہے کام دنیا، یہ اپنا اپنا ہے کام دنیا، نہ میں رکوں گا نہ تو ٹلے گی، مجھے بھی جپنا ہے نام رانجن کا، تو بھی پتھر اٹھائے رکھنا، اور رہے وفا میں یہی ہے جینا، ستم کو سہنا لبوں کو سینہ، رہے وفا میں یہی ہے جینا، ستم کو سہنا لبوں کو سینہ، اذیتوں کو جگائے رکھنا، شکایتوں کو صلح۔ یہ تو ایک انتظار کی کیفیت تھی، اس کا اظہار تھا۔ اب آئیے وقت کی آواز ہمارے قائد کے حضور کیا ہے، وقت کی آواز ہمارے قائد کے حضور کیا ہے۔ وقت کہتا ہے میری بے خواب آنکھوں میں تجھے معلوم ہے جانا، میری بے خواب آنکھوں میں تجھے معلوم ہے جانا، میری امید کے سارے ستارے بجھنے والے تھے، مسلسل آتے جاتے کورے لمحوں کی ہتھیلی پر دیے کی چمٹماتی روشنی کے لب پہ نوحے تھے، شب ہجراں میں ڈھلتی جا رہی تھی میری صبحیں بھی، شب ہجراں میں ڈھلتی جا رہی تھی میری صبحیں بھی، میری تنہائیوں کے زہر میں ڈوبی ہوئی شامیں، میرے احساس کی رگ رگ میں چیخیں بھرتی جاتی تھیں، میں ان ٹوٹے ہوئے بکھرے ہوئے خوابوں کے جھرمٹ میں، میں ان ٹوٹے ہوئے بکھرے ہوئے خوابوں کے جھرمٹ میں بدن میں چبھنے والی کرچیوں کی ہچکیاں سنتا، تو پھر ان کرچیوں کو جوڑ کے میں خواب بنتا تھا، اور پھر انہی بے کیف سے بے رنگ سے لمحوں کے جھرمٹ میں، انہی بے کیف سے بے رنگ سے لمحوں کے جھرمٹ میں کسی مانوس سی خوشبو کا جھونکا لے کے اکتا رہا، انہی بے کیف سے بے رنگ سے لمحوں کے جھرمٹ میں کسی مانوس سی خوشبو کا جھونکا بن کے اکتا رہا، میرے آنگن میں لے کے ایک محبت کا کنگل آیا، انہی بے رنگ سے بے کیف سے لمحوں کے جھرمٹ میں کسی مانوس سی خوشبو کا جھونکا بن کے ایک تارا، میرے آنگن میں لے کے ایک محبت کا کمل آیا، ہر ایک جانب انہی تاریکیوں کے سخت پہرے میں اجالے لے کے چاہت کے کہاں سے تو نکل آیا۔ اور آخری کلام عنوان ہے آج کے دن، آج کے دن۔ ابھی یہ عوامی قسم کے کلام نہیں ہے، ان کا خاص موقع ہوتا ہے، یہ ادبی ٹچ دیا ہوا ہے ان کو، اور غور و فکر کے متقاضی ہوتے ہیں یہ چیزیں۔ ابھی ساری توجہات میری طرف مرکوز رکھیں، نظم ہے حضور قائد محترم کی سالگرہ کے حوالے سے، اور عنوان ہے آج کے دن۔ کیا منظر تھا محب کی نگاہ، محبوب کی پیدائش کو اس کے دنیا میں آنے کو کس نگاہ سے دیکھتی، آج کے دن کسی در پر بہاروں کا کوئی پیغام لکھا تھا، کسی در پر بہاروں کا کوئی پیغام لکھا تھا، دعاؤں کی ہتھیلی پر تمہارا نام لکھا تھا۔ عنوان ہے آج کے دن، کسی در پر بہاروں کا کوئی پیغام لکھا تھا، دعاؤں کی ہتھیلی پر تمہارا نام لکھا تھا، اور سنا ہے ڈھانپ رکھا تھا تجھے تاروں کی شالوں نے، سنا ہے ڈھانپ رکھا تھا تجھے تاروں کی شالوں نے، سنا ہے پہلے چوما تھا تیرا ماتھا اجالوں نے۔ توجہ، سنا ہے ڈھانپ رکھا تھا تجھے تاروں کی شالوں نے آج کے دن، سنا ہے ڈھانپ رکھا تھا تجھے تاروں کی شالوں نے، سنا ہے پہلے چوما تھا تیرا ماتھا اجالوں نے، تیری آواز سے نغموں کا جھرنا کوئی پھوٹا تھا، تیری آواز سے نغموں کا جھرنا کوئی پھوٹا تھا،
تسلط دل کی دیواروں سے خاموشی کا ٹوٹا تھا اور سنا ہے تجھ پہ خود کوسے قزح نے رنگ چھڑکے تھے. سنا ہے عنوان ہے آج کے دن سالگرہ, اور جب پیدائش ہوگی اب چشم تصور میں لائے وہ قائد کا ننھا سا وجود اور ماحول عشق کی نگاہ سے دیکھیں. سنا ہے تجھ پہ خود کوسے قزح نے رنگ چھڑکے تھے. سنا ہے قافلے خوشبو کے تیرے گھر میں اترے تھے. سنا ہے تجھ پہ خود کوسے قزح نے رنگ چھڑکے تھے. سنا ہے قافلے خوشبو کے تیرے گھر میں اترے تھے. اتر کے روزنوں سے تجھ کو کرنے دیکھنے آئی. اتر کے روزنوں سے تجھ کو کرنے دیکھنے آئی. ادائیں خود تیری معصومیت میں ڈوبنے آئی. اتر کے روزنوں سے تجھ کو کرنے دیکھنے آئی. ادائیں خود تیری معصومیت میں ڈوبنے آئی. اور قبولیت کی ساعت آرزو سے ملنے آئی تھی. قبولیت کی ساعت آرزو سے ملنے آئی تھی. سنا ہے صبح تیرے آرزوں پہ کھلنے آئی تھی. قبولیت کی ساتھ آرزو سے ملنے آئی تھی. سنا ہے صبح تیرے آرزوں پہ کھلنے آئی تھی. اور تمہاری بند مٹھی میں سنا ہے قید تھے جگنو. تمہاری بند مٹھی میں سنا ہے قید تھے جگنو. سنا ہے کہکشاؤں کی علامت تھے تیرے ابرو. اور اداسی میں گھرے ماحول کو تو نے نکھارا تھا. اداسی میں گھرے ماحول کو تو نے نکھارا تھا. سنا ہے خود بلاؤں نے تیرا صدقہ اتارا تھا. اداسی میں گھرے ماحول کو تو نے نکھارا تھا. سنا ہے خود بلاؤں نے تیرا صدقہ اتارا تھا. اور تیرے سائے کو چھانا تھا سروں پر سائے باں بن کر. تیرے سائے کو چھانا تھا سروں پر سائے باں بن کر. ملا تو دور وحشت میں محبت کی ازاں بن کر. اور سنہرے موسموں کی آہٹیں تھیں دھڑکنے تیری. خدا رکھے سلامت جانے جانا ندھتیں تیری. اور سلامی دی گلابوں کی رتوں نے تیرے ہونٹوں کو. سلامی دی گلابوں کی رتوں نے تیرے ہونٹوں کو. سنا ہے چھو کے پائی بو صبا نے تیرے سانسوں کو. اور آخری الفاظ ہیں سنا ہے تیری پہلی نیند کا منظر کچھ ایسا تھا. سنا ہے تیری پہلی نیند کا منظر کچھ ایسا تھا. پروں پر تتلیوں کے تیرا پہلا خواب رکھا تھا. سنا ہے تیری پہلی نیند کا منظر کچھ ایسا تھا. پروں پر تتلیوں کے تیرا پہلا خواب رکھا تھا. سنا ہے تیری پہلی نیند کا منظر کچھ ایسا تھا. پروں پر تتلیوں کے تیرا پہلا خواب رکھا تھا. اسی دن دست قدرت نے کوئی شمع جلائی تھی. اسی دن دست قدرت نے کوئی شمع جلائی تھی. سنا ہے زندگی بس آج کے دن مسکرائی تھی. معزز خواتین و حضرات, اب بلا تمہید دعوت خطاب دوں گا. نائب ناظم اعلیٰ تحریک منہاج القرآن جناب شیخ صاحب فیاض صاحب کو تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. عزت مآب شیخ صاحب فیاض. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ و بارک وسلم. اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ جس کی توفیق سے ہم آج قائد محترم کی 56 سالگرہ کے موقع پر مرکزی سیکٹریٹ میں جمع ہیں. میں محترم سید یوسف رضا گیلانی صاحب کو اس تقریب میں تشریف لانے پر خوش آمدید کہتا ہوں. قاعدے کے حوالے سے جو ہفتہ تقریبات ہم نے منعقد کیا ہے اس میں
تمام احباب نے محنت کی، تنظیمات نے محنت کی، اس کو ارینج کرنے کے حوالے سے جو مرکزی کمیٹی بنی اس کے سربراہ محترم شاہد لطیف صاحب، سیکرٹری محترم ساجد محمد بھٹی صاحب اور میڈیا کوآرڈینیٹر محترم ڈاکٹر شاہد محمود صاحب، اور پھر ان کے ساتھ پوری ان کی ٹیم جس میں شمیر نمبردار صاحب اور دیگر احباب، پوری ان کی ٹیم تھی، انہوں نے پرسوں بھی جو پروگرام گرینڈ ہوٹل میں منعقد کیا، آج کا پروگرام اور دیگر جتنے بھی پروگرامز یہ منعقد کر رہے ہیں، ان تینوں احباب کو اور ان کی پوری ٹیم کو مخصوصی طور پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ ہماری لاہور کی تنظیم مردوں کی، یوتھ لیگ کی، علماء کونسل کی، کہ جنہوں نے اس دن بھی محنت کی، 17 کو بہت سے نئے لوگوں کو لے کے آئے اور بڑا عظیم شان اجتماع تھا، اور آج بھی دو دن بعد اتنا بڑا اجتماع کیا، میں ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور سب سے بڑھ کر مرکز کی طرف سے اور تمام احباب کی طرف سے ہماری ویمن لیگ کی بہنیں، مرکزی ٹیم اور بالخصوص لاہور کی ہماری ٹیم جس کی صدر محترمہ اقبال جی عائشہ شبیر صاحبہ اور ان کی پوری ٹیم، کہ پرسوں کے پروگرام میں بھی یہ بہنیں 4 سے 5 گھنٹے تک، کم و بیش 1000 خواتین 4 سے 5 گھنٹے پرسوں بھی حال میں موجود رہی، اور آج بھی ان کی حاضری مردوں کے مقابلے میں کسی طرح بھی کم نہیں ہے. ان کی پوری ٹیم کو اور جو بہنیں دور دراز سے چل کر آئیں اور دو دنوں میں اتنے بڑے پروگرامز کو انہوں نے اپنی حاضری سے، اپنے قائد کے ساتھ اپنے جذبات کا اظہار کیا، میں خصوصی طور پر ناظم اعلیٰ صاحب کی طرف سے اور پورے مرکز کی طرف سے محترمہ عائشہ شبیر صاحبہ، ان کی پوری ٹیم اور لاہور کی ویمن لیگ کی تمام بہنوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ یہ اس تقریب کا جو رنگ تھا اس میں تھوڑی سی تبدیلی کی، کیونکہ آج ہمارے منہاج ماڈل اسکول کے ایک اسٹوڈنٹ تھے جو جن کی ڈیتھ ہوئی اور وہ اللہ کو پیارے ہو گئے. میں صرف 10 منٹ میں بڑا ایک خاص نقطہ آپ کی گوش گزار کروں گا، وہ یہ کہ ہمارا اس بچے کے ساتھ اور کوئی تعلق نہیں تھا. زندگی میں کبھی میں نے اس کو پہلے نہیں دیکھا. کئی تقریبات میں وہ بچہ شاید ملاقات ہوتی رہے، مگر جس کا تعلق منہاج القرآن سے ہو اس کو اگر سوئی بھی چبھے تو ہمارے دل کو تکلیف کیوں ہوتی. یہ اس قائد نے کیا رشتہ ہمارا آپس میں بنا دیا ہے. میں آپ میں سے کسی کو نہیں جانتا تھا، آپ میں سے کوئی مجھے نہیں جانتے تھے. میں ڈاکٹر رحیق عباسی صاحب کو نہیں جانتا تھا کہ یہ قوم ہے، میں جی ایم ملک صاحب کو نہیں جانتا تھا، یہ مجھے نہیں جانتے تھے. ہم سب ایک دوسرے کو نہیں جانتے تھے سوائے 1%، شاید کہیں کوئی ہو کہ پہلے سے جانتے ہوں. مگر اس مشن میں جتنے بھی ہم ادھر بیٹھے ہیں، اس مشن میں آنے سے پہلے ہم کوئی ایک دوسرے کو نہیں جانتے، کوئی ہمارا خونی رشتہ نہیں. مگر اس کے باوجود کیا وجہ ہے کہ کسی بھی ایک کارکن کو بھی دکھ پہنچے تو ساری کی ساری ٹیم تڑپ اٹھتی ہے. صبح 1:30-2 بجے یہ واقعہ ہوا ہے، اور میں مبارکباد پیش کروں گا ناظم اعلیٰ صاحب کو کہ 2 بجے سے لے کر 10 بجے تک 8 گھنٹے ناظم اعلیٰ صاحب ہاسپٹل سے باہر نہیں آئے، اور انہوں نے اپنی ذمہ داری ہونے کا حق ادا کیا. تو اتنی بڑی یہ جو پیار اور محبت، ابھی پچھلے سال کا واقعہ ہے، ہمارے بڑے عظیم رہنما جو ہمیں چھوڑ گئے، جب ان کی شہادت ہوئی کون سی ایسی آنکھ تھی جو نہ روئی؟ ہر کوئی تڑپا، صرف پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں تڑپا. بہت سے لوگوں نے کبھی ان کو دیکھا بھی نہیں تھا، وہ پھر بھی تڑپے. یہ ہمارا جو رشتہ جو خونی رشتے سے بھی بڑھ گیا ہے، یہ کتنا بڑا احسان ہے
قائد محترم کے اندر، قائد محترم نے اس مشن کے اندر ہم پہ کتنا بڑا احسان کیا. میری مراد تھی تنویر قریشی شہید کے بارے میں کہ خونی رشتوں کے بھی جانے سے وہ دکھ نہیں پہنچتا اور اس دنیا کے اندر ایک نئی دنیا مناج القرآن بنا رہا ہے. ایک تو پوری دنیا ہے اس کے اندر پاکستانی ہیں، اس کے اندر ہماری اپنی اپنی فیملیز ہیں، تو پاکستان کی تمام ہماری فیملیز کے اندر قائد محترم نے ہمیں ایک نئی فیملی، ایک نیا خاندان بنا دیا ہے جس کا نام مناج القرآن. اور انشاءاللہ تعالی جس طرح یہ سنگتیں یہاں ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ قیامت کے روز بھی اس قائد کے جھنڈے تلے یہی سنگتیں ہوں. اور یہاں پر آپس میں تو پیار بڑی بات کی بات ہے. یقین جانے کہ بھائیوں کو اپنے بھائیوں سے اتنا پیار نہیں جتنا ان کو اپنے قائد سے پیار ہے، ماؤں کو اپنے بچوں سے اتنا پیار نہیں جتنا اپنے قائد سے پیار ہے. ہمارے ہاں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، وہ یہ کہ ہم بعض لوگ قائد محترم کی ذات کے ساتھ محبت اور فکر اور نظریہ مشن کا اس کے اندر کلیش پیدا کرتے ہیں. اگر قائد محترم کی محبت کی ذرا زیادہ بات کریں تو ایسا تصور ہوتا ہے جیسے اس بندے کو فکر سے، نظریے سے، انقلاب سے، تحریک سے، مشن کے فیوچر سے، اس سے کوئی غرض نہیں ہے، بس زیادہ محبت کی طرف اراغب ہے. اور ہمارے بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں تو جو نیرے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، قائد محترم آئے تو فوری طور پہ گھروں سے نکل آئیں گے، ان کی ویسٹوں بھی سیٹ ہو جائیں گی، قبلہ کے سامنے بیٹھیں گے، آنسو بھی بہائیں گے. اگر مشن کے لیے قربانی کا وقت آئے تو قائد محترم سامنے بیٹھے ہوں تو کہیں جی ہم 2 لاکھ بھی دے دیں گے. اور قائد محترم کی غیر موجودگی میں کوئی مشن کا ساتھی جائے کہ مشن کو ضرورت ہے تو کہتے ہیں جی حالات ہی بڑے خراب ہیں. یعنی یہ محبت، یہ کھوٹی محبت ہے جو قائد کی محبت کا دعویٰ کرے اور قائد کے مشن کے لیے نہ تڑپے، اس سے بڑا قائد محترم سے دھوکا کرنے والا اور کوئی نہ ہو. اور اسی طرح کچھ لوگ ہیں جو فکر اور نظریے کے اوپر بہت زیادہ زور دیتے ہیں اور قائد محترم کی ذات کے ساتھ محبت کی اگر زیادہ بات کرے تو وہ سمجھتے ہیں جی شاید یہ تو شخصیت پرستی کی طرف جا رہے ہیں. خدا را اس فرق کو دور کرے. جس کے ساتھ محبت ہے اسی کا فکر ہے، اسی کا نظریہ ہے، اس سے ہٹ کے اور کچھ نہیں. تو میں واقعہ ایک سنا کے آپ سے اجازت چاہوں گا، اسی واقعے میں سارا کچھ ہے. اور یوسف رضا گیلانی صاحب سے معذرت کے ساتھ کہ جب عوامی اتحاد بنا تو ہمارے فرانس کے ایک صدر تھے، واقعہ لمبا میں اس کو شارٹ کر دوں، فرانس کے ایک صدر تھے، انہوں نے کہا جی لو قائد محترم نے یہ کیا کیا، جن کے خلاف ہمارا نعرہ تھا، جن کے خلاف ہمارا فکر نظریہ کہتا تھا جنگ لڑیں گے جگیرداروں کے خلاف، سرمایہ داروں کے خلاف، اس نے قائد محترم کی اس حکمت کو نہیں سمجھا، اس کا زیادہ دھیان دوسری طرف تھا. اس نے کہا جی میں تو مشن کو چھوڑ رہا ہوں. 7 سال سے وہ 2-3 مرتبہ صدر رہے تھے، 1991 سے 1998 تک. ہم نے انہیں کہا کہ وہ قائد ہے، وہ جدھر مڑ جائیں وہی فکر اور وہی نظریہ ہے، آپ ان کے پیچھے ہیں. وہ بلا تمثیل اور بلا مثال جیسے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے قائد محترم شعر اکثر پڑھتے ہیں کہ جس طرف وہ نظر نہیں آتے ہم وہ رستہ ہی چھوڑ دیتے ہیں، اور کعبہ بنتا ہے اس طرف ہی ریاض، رخ جدھر کو وہ موڑ دیتے ہیں. کارکن کا کام ہے اپنے قائد کے پیچھے چلنا. ہم نے بہت سمجھایا، وہ نہیں مانے، وہ چھوڑ گئے. وہ 7 سال سے مشن کے اندر تھے، قبلہ ان کا نام جانتے تھے، بڑا کچھ ان کو فیض تھا بظاہر، مگر ایک گناہگار 3 مہینے پہلے 98 میں شامل ہوا ہمارے تحریک میں. تو جب وہ چھوڑ گئے تو انہوں نے بہت زیادہ زبان درازی کی. ایک میٹنگ میں بیٹھے ہم نے اعلان کر دیا کہ اب ان کے ساتھ سوشل بائیکاٹ ہے، وہ جو پرانے صدر تھے. تو جو نیا ساتھی آیا تھا 3 ماہ سے ہوئے تھے وہ بھی اس پہ بیٹھا، مگر وہ گناہگار تھا ہمارے جیسا، مگر دل کے اندر قائد کی سچی محبت. اس نے کہا میں طاہر القادری کے پیچھے، وہ جنت میں لے جائے پھر بھی پیچھے، دوزخ میں لے جائے پھر بھی پیچھے. وہ استقامت پہ رہا، اس نے بڑی کوشش کی اسے توڑنے کی، ان کا تعلق تھا. ہم نے سوشل بائیکاٹ کر دیا کہ اب ان کے ساتھ، چونکہ انہوں نے جانے کے بعد اگر صرف اختلاف رکھتے تو کوئی مسئلہ نہیں تھا، مگر ذات کے اوپر بہت زیادہ زبان درازی کی. اب حج کا موقع آ گیا، علامہ صاحب سیالوی صاحب، حج کا موقع آ گیا. وہ جو چھوڑ کے گئے تھے صدر صاحب، وہ بھی حج پر چلے گئے. یہ جو بےچارا ابھی ابھی تحریک میں شامل ہوا تھا، یہ بھی حج پہ چلا گیا.
خانہ کعبہ کے سین کے اندر دونوں کی ملاقات ہو گئی. دونوں احرام کی حالت میں تھے, احرام کی حالت میں طواف کر رہے تھے, خانہ کعبہ کا سین ہے اور ملاقات ہو گئی. وہ جو پرانے تھے ہمارے جو صدر تھے, انہوں نے آگے بڑھ کے انہیں گلے لگانا چاہا. طارق جوید بٹ ان کا نام ہے جن کو گلے لگانا چاہا, وہ گلے لگانا چاہے تو انہوں نے اس خانہ کعبہ کے سین میں احرام کی حالت میں ان کو روک دیا. وہ کہتے ہیں آپ اللہ سے نہیں ڈرتے, سامنے کعبہ ہے, خانہ کعبہ کا سین ہے اور آپ احرام کی حالت میں ہیں, یہاں بھی آپ کے دل صاف نہیں ہوئے. انہوں نے جو جواب دیا قربان جائیں میں ان کے, یعنی میں قربان جاؤں ان کے جواب پر, انہوں نے کہا سنیں میں 35 سال سے یورپ میں تھا, 35 سال سے یورپ میں تھا, آج تک یہاں آنے کی توفیق نہیں ہوئی اس سین کعبہ میں, اگر اس کعبے کی دہلیز تک پہنچا ہوں تو یہ بھی میرے قائد کا صدقہ ہے, اگر وہ قائد نہ ملتے تو آج میں حرم کعبہ کی بجائے میں پھر اسی دنیا میں ہوں. یہ تعلق اپنے قائد کے ساتھ ہمیں پیدا کرنا چاہیے اور ان کے مشن جو انہوں نے ہمیں دیا ہے وہ یہاں ہو, باہر ہو, جہاں بھی ہو, ہم جس بھی ذمہ داری پہ ہو, ہر وقت ہمارا ایک ہاتھ ان کی دامن محبت کے ساتھ ہونا چاہیے اور ایک ان کے مشن, فکر, نظریہ, تحریک اور انقلاب کے اوپر ہونا چاہیے, تب ہم اپنے قائد کی سالگرہ بنانے کا اور تب ہم ان کی امیدوں پر پورا اترنے کا حق ادا کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آج کے مہمان خصوصی محترم سید یوسف زاگلانی صاحب کا شکریہ ادا کرتا کہ وہ منہاج القرآن کے آج سیکریٹریٹ میں تشریف لائے. جب ان کو دعوت دی اس وقت بھی میں یہ بات ان کو عرض کی تھی اور وزٹ کے دوران بھی یہ بات ان کو میں نے عرض کی تھی. شاہ صاحب بات یہ ہے کہ تاریخ اسلام میں ہر دور میں لوگ ایسے پیدا ہوتے رہے ہیں اور قیامت تک پیدا ہوتے رہیں گے, گو کہ وہ قلیل ہوتے ہیں کہ جو لوگ ہر دور کے اندر معاشرے کی فکری نظریاتی اصلاح کرتے رہتے ہیں. یہ بیڑا ہر دور میں شخصیات اٹھاتی رہی اور حسب استطاعت اور جتنا اللہ کسی سے کام لینا چاہے اتنا وہ شخص کام کرتا ہے. ہر دور میں ایسے لوگ, یہ کام اپنی شان کے مطابق حضور غوث العظم نے کیا رضی اللہ تعالیٰ. جب دیگر کو حالات ہوئے تب خود فرما رہے تھے تو شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے برصغیر میں اس کا آغاز کیا, شاہ ولی اللہ صاحب نے کیا, حضور داتا صاحب نے کیا. المختصر یہ کہ ہر دور میں ایسے لوگ رہے جنہوں نے کام کیا. تو حسب استطاعت اس سال اس دور میں اس 25 سال کے عرصہ میں حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری نے بھی اس کام کا بیڑا اٹھایا, اپنی اپنی آنکھوں کے ساتھ دیکھا کہ اللہ کا شکر ہے کہ یہ مشن اتنی تیزی سے پھیلا کہ شاید تاریخ میں جس کی مثال بہت کم ملتی ہو. یہ سالگرہ کا پروگرام یہ صرف ایک بہانہ ہے اور بہانہ صرف یہ ہے کہ لوگوں کو آگاہ کیا جائے, لوگوں کو دعوت دی جائے. اور ہم ہر کسی کو دعوت نہیں دیتے, اسی کو دعوت دیتے ہیں جس کے اندر رمق پاتے ہیں, جس کے اندر اسلام کا درد سمجھتے ہیں. اور جب آپ کو دعوت دی تو اس وقت ہی میں نے یہ بات عرض کی تھی کہ آپ سید ہیں, آپ کے نانا کا دین ہے, اصل حقدار تو آپ ہیں, ہم تو صرف آپ کے نانا کے دین کے نوکر ہیں اور آپ پہ ذمہ داری زیادہ عائد ہوتی ہے اور آپ کو صرف دعوت دے کر عرض یہ کرنا چاہتے ہیں کہ جو دیکھیں اس پیغام کو دوسروں تک پہنچائیں. کہ لوگوں, ڈاکٹر طاہر القادری اس دور میں اپنی خاطر نہیں جیا, اس امت کی خاطر جی رہا. وہ اصولوں کا شخص ہے, اصولوں پر زندہ رہنے والا ہے. اپنے خود فرمایا کہ انہوں نے ریزائن کیا تھا اصولوں کی خاطر کیا.
اور ہم آپ سے صرف یہ توقع رکھتے ہیں وہ شخص نے جو کام کیا ہے آپ خود فرما رہے تھے اتنا بڑا کام کیا ہے, لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے, لوگوں کو تعارف نہیں ہے, لوگوں کو پتہ نہیں ہے, اور ہماری زندگی کا مقصد صرف یہ ہے. جس طرح حضور علیہ السلام نے صحابہ اکرام کو فرمایا تھا خطبہ حجت الوداع کے موقع پر کہ صحابہ اس تک پیغام پہنچا دو جو آج میرے پیغام کو سن نہیں رہا, اس تک پہنچا دو جس تک میری آواز نہیں پہنچی. علی سبیل تنزل ہمارے اوپر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ راہ حق کا پیغام, انسانی حقوق کا پیغام, حضور علیہ السلام کی محبت کا پیغام, اولیاء اللہ کی محبت کا پیغام, درد و سوز کا پیغام, اللہ اس کے رسول کی محبت کا پیغام, یہ شمع جو اس دور میں حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری نے جلائی ہے, اس سے لوگوں کو اویئر کیا جائے, لوگوں کو اویئرنیس آئے, لوگوں کو تعارف ہو, لوگوں کو پتہ چلے یہ شخص نے کتنا بڑا کام کیا. اور آپ سے بھی یہی توقع رکھتے ہیں کہ جو دیا جلایا ہے, جو کچھ آپ نے دیکھا ہے, فرسٹ ٹائم تشریف لائے, تو آپ سے یہی گزارش ہے کہ اس پیغام کو جہاں تک ہو سکے, جہاں تک ہو سکے, یہ پیغام ہر کسی کے لیے ہے اور ہر طبقہ فکر کے لیے ہے, ہر گھر کے لیے ہے, ہر ماں کے لیے, ہر بہن کے لیے, ہر بھائی کے لیے, ہر سیاسی کے لیے, ہر مذہبی کے لیے, حتیٰ کہ ہر انسان کے لیے ہے. یہ اس شخص کے لیے ہے جو امت مسلمہ کی بہتری چاہتا. بس انہی کلمات کے بعد میں دعوت دیتا ہوں محترم آج کے ہمارے مہمان خصوصی محترم سید یوسف رضا گیلانی صاحب کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. محترم سید یوسف رضا گیلانی صاحب, شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آرگنائزر تحریک منہاج القرآن, عوامی تحریک, اسٹیج پر بیٹھے ہوئے اکابرین, خواتین و حضرات, السلام علیکم. میں سب سے پہلے اپنی جانب سے, اپنی پارٹی کی جانب سے ڈاکٹر طاہر القادری کو آج ان کی سالگرہ کے موقع پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں چند دن پہلے سرحد کے دورے پر تھا تو مجھے ایک تقریب میں دعوت دی گئی. میں معذرت خواہ ہوں کہ جس کی وجہ سے 17 تاریخ کو میں شامل نہیں ہو سکا. مجھے خوشی ہوئی کہ آج ایک عظیم شخصیت کی سالگرہ کے موقع پر میں اپنی پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں. میں نے ڈاکٹر صاحب کے ساتھ کام کرنے کا مجھے موقع ملا ہے. میں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس, جو اس وقت ایک جمہوری, جو پارٹیز کو چلانے کے لیے, ملک میں جمہوریت کو بحال کرنے کے لیے بنایا گیا, تو اس پہ مجھے ان کے ساتھ موقع ملا اور کئی جلسوں میں, جلوسوں میں اور کئی مختلف شہروں میں ان کے ساتھ مجھے کام کرنے کا بھی موقع ملا. جب میں جیل میں تھا تو مجھے خوشخبری ملی کہ ڈاکٹر صاحب ایم این اے منتخب ہو گئے, تو مجھے خوشی ہوئی. اور میں جیل ہی میں تھا تو معلوم ہوا کہ ڈاکٹر صاحب ریزائن کر گئے اور انہوں نے وہ مستعفی ہو گئے ہیں اور قومی اسمبلی کو خیر باد خیر کہہ دیا. میں سمجھتا ہوں ایسی شخصیات جو اصولوں پر سودا بازی نہیں کرتے, جھکتے نہیں ہیں, بکتے نہیں ہیں اور اصولوں کی خاطر سٹینڈ لیتے ہیں, پرنسپل سٹینڈ لیتے ہیں, اور انہوں نے جس ہمت کے ساتھ اور جس جرات کے ساتھ
انہوں نے ریزائن کیا. وہ ایک ایسا موقع تھا جس پر ایک سترویں ترمیم کے تحت ایک موقع دیا جا رہا تھا صدر کو کہ وہ دو آفیسز رکھ سکتے ہیں. اس پر احتجاج کرتے ہوئے ڈاکٹر صاحب نے ریزائن کر دیا. میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ میں بھی کسٹوڈین آف دا ہاؤس رہا, قومی اسمبلی کا سربراہ رہا, اور ایسے کم لوگوں کو میں نے دیکھا جو اصولوں کی خاطر, وہ تو اقتدار کی خاطر تو کسی حد تک جانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اقتدار کی خاطر تو ہماری اپنی جماعت کے کئی لوگوں نے چھوڑ دیا اور وہ اقتدار میں چلے گئے اور اصولوں کی پاسداری نہ کی. تو اس دنیا میں جب اس وقت اتنا قحط الرجال ہو اور اس موقع پر اس قسم کی اگر کوئی قدم کوئی اٹھا لے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ باصول لوگ ہی کر سکتے ہیں. آج میں نے سیکرٹریٹ کا دورہ کیا اور اس پہ میں نے ان کا کام دیکھا, ان کے تصانیف دیکھی, ان کے پریس میں کام دیکھے, ان کے دوسرے جو انسٹیٹیوشنز میں جو مختلف آفیسز میں کام ہو رہے تھے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کام کوئی ایک معمولی شخصیت نہیں کر سکتی. یہ بین الاقوامی شہرت کے لوگ جنہوں نے اتنا کارنامہ کیا ہے اور اس ملک کے لیے کام کر رہے ہیں, تو میں ہمیشہ محترمہ بھی ان کو خراج تحسین پیش کرتی رہی ہیں. آج میں بھی ان کو اپنی پارٹی کی طرف سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں. یہاں مختلف جماعتیں ہیں اور ہماری جماعت بھی ہے جس کی سربراہ خود خاتون ہیں اور وہ دو مرتبہ وزیر اعظم بھی رہی, مگر مجھے آج فخر محسوس ہو رہا ہے کہ جس طریقہ جس انداز کے ساتھ خواتین کو اور مردوں کو برابر مختلف شعبوں میں کام کرنے کا موقع یہاں مل رہا ہے اور عورتوں کو برابر کے حقوق یہاں جو دیے جا رہے ہیں, تو میں علامہ صاحب کی جو ایک ویژن ہے, لیڈرشپ کوالٹی ہے, اس کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اس ملک میں ترقی نہیں ہو سکتی جس ملک میں 50% آبادی جو خواتین کو ریپرزینٹ کرتی ہے, اس سیکٹر کو اگر ایڈریس نہ کیا جائے. تو علامہ صاحب کا یہ بہت بڑا کارنامہ ہے کہ وہ خواتین اور مردوں کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں اور اس ملک کی ترقی کے لیے جو کارنامہ میں سمجھتا ہوں آج خواتین کر سکتی ہیں, وہ اتنا مرد حضرات اکیلے نہیں کر سکتے جب تک ان کی کوپریشن نہ ہو. آج جو ڈاکٹر صاحب کی باتیں یہاں ایک ان کی سالگرہ کے موقع پہ کی جا رہی ہیں, وہ انٹر فیتھ ہارمنی کی بات ہے. وہ جو مذاہب کو ان کو ساتھ لے کر چلنے کی باتیں ہو رہی ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ڈاکٹر صاحب کا جو مشن ہے انٹر فیتھ ہارمنی, اگر اس کو پروموٹ کیا جائے, اس کو جاگر کیا جائے, تو جو اس وقت ملک کے مسائل ہیں, یہ جو دہشت گردی ہے, جو فرقہ واریت ہے, اور جو لاقانونیت ہے, اور جو اس وقت اس ملک کے مسائل دہشت گردی کی وجہ سے رونما ہو رہے ہیں, تو اس پر کنٹرول کیا جا سکتا ہے اگر ایسی لیڈرشپ موجود ہو جو تمام مذاہب کو ساتھ لے کر چل سکتی ہو, ان کی باتیں سمجھ سکتی ہو, ان کو باتیں سمجھا سکتے ہو, ان کی ایک دوسرے کی انٹرپریٹیشن کر سکتے ہو. تو آج اگر اس ملک میں ضرورت ہے تو اس قسم کی شخصیات کی ضرورت ہے جو مذاہب کے درمیان ہارمنی پیدا کر سکتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ڈاکٹر صاحب کا مشن ہے, جیسے محترمہ بے نظیر بھٹو نے بھی یہ کہا
کہ اگر ٹیررزم کو ختم کرنا ہے، دہشت گردی کو ختم کرنا ہے، تو اس ملک میں اگر کچھ ہو سکتا ہے تو اس قسم کے اویئرنیس کی ضرورت ہے، لوگوں کو اس قسم کی انفارمیشن کی ضرورت ہے، ان کو ان کی ٹیچنگز اور پریچنگز کی ضرورت ہے کہ وہ ان کو اس کے لیے تیار کیا جائے قوم کو۔ اور میں سمجھتا ہوں اور وہ اس وقت ہو سکتا ہے جب ایک تعلیم ہو اور ان کو اویئرنیس ہو، اور اس قسم کی تعلیم ہو جیسے آج آپ یہاں دیکھ رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں یہی ملکی مسائل کا حل ہے۔ میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ جو ہماری جماعت ہے اس میں ہم نے جو آج ہمارا مشن ہے وہ صرف یہ ہے کہ ہم نے اس ملک میں آئین کو بحال کرنا ہے، کیونکہ کسی ملک کو چلانے کے لیے، کسی انسٹیٹیوشن کو چلانے کے لیے، کسی ادارے کو چلانے کے لیے، اس کے لیے رولز اور ریگولیشنز کی ہونا بہت ضروری ہے، ڈسپلن کی ضرورت ہے، اور وہ آئین پاکستان ہے۔ اگر اس ملک کو آج تک اگر وفاق کو بچایا ہوا ہے، جبکہ بنگلہ دیش بننے کے بعد جو باقی جو پاکستان، موجودہ پاکستان ہے، اگر اس کو کسی چیز نے اس وفاق کو مضبوط رکھا ہے تو وہ آئین ہے پاکستان کا۔ اور یہ آئین اس وقت ذوالفقار علی بھٹو نے دیا تھا، اور اس آئین کو آج اس کو کنٹرول کرنا، اس کو بحال کرنا، اس کو مضبوطی سے تھامنا، وہ بھی آپ تمام لوگوں کا فرض بنتا ہے کہ آئین کی بحالی کے لیے ہم جد و جہد کریں۔ اور دوسرا جو ہمارا مقصد ہے وہ ہے سول سیٹ اپ کے لیے، تاکہ سول اداروں کو مضبوط کیا جائے، اس ملک میں وہ کام کیا جائے جس پہ آپ طاقتور بنے، عوام طاقتور بنے، آپ پبلک کو جو ہے ان کو مضبوط کیا جائے، اور اس کے لیے بحالی جمہوریت ہے۔ اور جب جمہوریت، ڈیموکریسی اور انسٹیٹیوشن مضبوط ہوں گے اس ملک میں، ہر چیز جو ہوگی وہ آرڈر میں آ جائے گی۔ اور میرا ہمارا مشن ہے کہ انشاءاللہ اگر ہمیں کبھی موقع ملا گورنمنٹ کا، تو سب سے زیادہ جو اہم ضرورت ہے وہ ہے صرف اور صرف انصاف۔ اور انصاف کے لیے ہم عدلیہ کو آزاد کریں گے، تاکہ اس ملک میں عدلیہ آزاد ہو اور آپ لوگوں کو انصاف مہیا ہو جائے۔ آپ اگر دیکھیں گے کسی ادارے کو بنانے کے لیے بلینز روپیز کی ضرورت ہے، کسی فیکٹری کو بنانے کے لیے اربوں کی ضرورت ہے، کسی پل کو بنانے کے لیے اور کسی ہاسپٹل کو بنانے کے لیے بہت رقم کی ضرورت ہے، مگر انصاف فراہم کرنے کے لیے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ صرف شعور کی ضرورت ہے، اویئرنیس کی ضرورت ہے۔ جو چرچل تھا، جو پولیٹیشن بھی تھا، جنرل بھی تھا، سٹیٹس مین بھی تھا، ڈیموکریٹ بھی تھا پوری دنیا میں، اس کو اگر کسی نے پوچھا جنگ عظیم دوئم میں کہ چرچل، وزیر اعظم صاحب یہ بتائیں، آیا کہ یہ جو جنگ عظیم ہے وہ ہم جیت جائیں گے یا نہیں جیتیں گے، تو انہوں نے کہا کہ جی میں آپ کے سوال پر ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، سوال یہ ہے کہ آیا کہ لوگوں کو انصاف مہیا ہو رہا ہے؟ تو انہوں نے کہا جی ہو رہا ہے۔ اس نے کہا جس قوم کو انصاف ملتا ہے وہ قوم ہارتی نہیں ہے، وہ قوم جیت جائے گی۔ اور آپ نے دیکھا کہ چرچل جو تھا وہ جنگ عظیم دوئم جیت گیا صرف اس لیے کہ اس ملک میں انصاف تھا۔ تو اس لیے اگر ہمیں کبھی موقع ملا حکومت کا، تو ہم اس ملک کو انصاف دیں گے، ہم عدلیہ کو آزاد کریں گے اور آپ کو انصاف ملے گا۔ اور 90% جو معاملات ہیں وہ انصاف پر مبنی ہیں۔ اور جب یہاں یہ لا آف ایویڈنس، قانون شہادت، لارڈ میکیلے نے لکھی جو آج آپ کو نظر آ رہا ہے، 302، 307، 326، یہ تعزیرات پاکستان، یہ تعزیرات ہند تھی۔ اور جو لارڈ میکیلے تھے، انہوں نے ان سے جب پریس کانفرنس کی، اور انہیں 100 سال پہلے یہ جو جب قانون شہادت کا قانون بنایا، تو جب لندن واپس گئے تو ان سے پریس کانفرنس میں پوچھا گیا کہ کیا آپ کو کوئی حسرت ہے کہ جو آپ نے قانون نہ بنایا؟ تو اس نے کہا کہ یہ جو خطہ ہے پاک و ہند، اس میں احسان فراموشی کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے،
کاش کہ مجھے کوئی اور موقع ملے تو میں ایک قانون وہ بھی بناؤں کہ احسان فراموشی کی بھی سزا ہونی چاہیے۔ تو یہ ہمارے بہت سے لوگ ایسے احسان فراموش بھی ہوتے ہیں جو کام بھی لیتے ہیں اور اس کے باوجود بھی وہ اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ تو میں چاہتا ہوں کہ ایسے لوگ علامہ صاحب جیسے جنہوں نے ملک کی خدمت کر رہے ہیں ان کے ساتھ وفاداری ہونی چاہیے، احسان فراموشی نہیں ہونی چاہیے۔ تو انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ ایسی شخصیات روز روز پیدا نہیں ہوتی اور ایسی شخصیات بہت کم دنیا میں پیدا ہوتی ہیں، اور ایسے لوگ ہیں جن سے اللہ تعالیٰ کام لینا چاہتا ہے۔ کام تو کسی سے بھی لے سکتا ہے، ان سے بھی لے سکتا ہے، مجھ سے بھی لے سکتا ہے، ان سب سے لے سکتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ بھی وہ پسند کرتا ہے کس شخصیات سے وہ کام لینا چاہتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے وہ طاہر القادری صاحب کو ہی چنا ہے کہ تاکہ وہ اس ملک کی کوئی خدمت کر سکیں۔ تو ان الفاظ کے ساتھ میں ایک شعر کے ساتھ جو علامہ صاحب کے ڈاکٹر صاحب کو نظر کرتا ہوں کہ اڑائے رنگ کچھ لالا نے، کچھ نرگس نے، کچھ گل نے، بکھری ہوئی ہے چمن میں داستان میری بہت بہت۔ موزوں سوا تینوں حضرات، اب میں آخر پر اظہار خیال کے لیے دعوت دوں گا جناب عزت ماب ڈاکٹر رحیق احمد عباسی صاحب کو، جو کہ ناظم اعلیٰ ہیں تحریک منہاج القرآن کے، تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم قائدین اور عمائدین اکرام اور کارکنان تحریک منہاج القرآن، منہاج القرآن یوتھ لیگ کے نوجوانوں اور منہاج القرآن ویمن لیگ کی بہنوں، الحمدللہ ہمارے لیے یہ باعث مسرت موقع ہے کہ ہم اپنے قائد کی 56ویں یوم ولادت کو منا کر اللہ کے حضور اس عظیم نعمت پر، عظیم احسان پر اظہار تشکر کر رہے ہیں، اور یہ ہفتہ تقریبات جو آج 3 دنوں سے جاری ہے انشاءاللہ یہ بھی مزید کچھ جاری و ساری رہے گا، اور شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری کی زندگی کے مختلف شعبوں میں قوم کے لیے، ملت کے لیے، اسلام کے لیے اور امت مسلمہ کے لیے کی جانے والی کاوشوں کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے، اور یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ الحمدللہ تحریک منہاج القرآن کے پاکستان میں ہی نہیں، دنیا بھر میں، دنیا کے تقریباً 80 سے زیادہ ممالک میں کارکنان و بستگان و تنظیمات اپنے قائد کو خراج عقیدت پیش کر رہی ہیں، خراج تحسین پیش کر رہی ہیں، اور تحریک منہاج القرآن کے کارکنان اور وابستگان مبارکباد کے مستحق ہیں کہ ایک ایسے بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھنے کے باوجود کہ جہاں کسی زندہ شخصیت کو خراج تحسین پیش کیا جانا یا کسی زندہ شخصیت کو خراج تحسین پیش کرنا آئین اور دستور کے مطابق یا رواج کے مطابق نہیں ہے، اور بڑی بڑی اہل دانش، اہل علم اور خدمات کرنے والی شخصیات اس ملک میں اور اس قوم میں یہ شکوہ کرتی ہوئی اس دنیا سے چلی گئیں کہ عمر بھر سنگ زنی کرتے رہے اہل وطن، یہ الگ بات ہے کہ دفنائیں گے اعزاز کے ساتھ۔ تحریک منہاج القرآن کے کارکنان نے اس روایت کو پوری دنیا میں توڑ دیا اور کہا کہ تحریک منہاج القرآن کے کارکنان اس روایت کو ختم کریں گے اور اپنے قائد کو اس کی زندگی میں ایسا خراج تحسین پیش کریں گے، ایسا خراج عقیدت پیش کریں گے کہ جیسا خراج تحسین کسی نے اپنی قیادت کو پیش نہیں کیا ہوگا۔ اور یہ امر اس بات کا اعلان دار ہے کہ اس وقت کسی بھی زندہ ہستی کا، میں دعوے سے کہتا ہوں کہ کسی بھی زندہ شخصیت کا پوری دنیا میں یوم ولادت اتنے اہتمام کے ساتھ نہیں منایا جاتا ہوگا جتنے اہتمام کے ساتھ ڈاکٹر طاہر القادری کا یوم ولادت پوری دنیا میں منایا جاتا ہے، اور یہ ان کارکنان کی اپنے قائد کے ساتھ محبت کا عملی ثبوت ہے۔ اور یہ کارکنان اپنے قائد کے ساتھ محبت کیوں نہ کریں، یہ اس سے محبت اس لیے کرتے ہیں کہ انہیں علم ہے کہ ان کا قائد بھی ان سے ہر ایک شے سے بڑھ کے محبت کرتا ہے،
اور ان کے قائد نے بھی اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ، ایک ایک سیکنڈ، ایک ایک سانس ان کے لیے اور ان کے لیے نہیں اس امت کے لیے اور اس قوم کے لیے وقف کیا ہوا ہے۔ احسان فراموشی کی بات محترم یوسف رضا گیلانی صاحب کر رہے تھے تو احسان فراموشی کا سامنا جتنا ڈاکٹر طاہر القادری کو اس قوم سے اور اس قوم کے مختلف طبقات سے اور مختلف گروہوں سے کرنا پڑا ہے، شاہدی کسی اور شخصیت کو آج کے دور میں اس طرح کی احسان فراموشی کا سامنا کرنا پڑا ہو، لیکن ہمیں اسے غرض نہیں، ہم سوئے کربلا چلے ہوئے لوگ ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا کام حق کی آواز کو بلند رکھنا ہے، کوئی جو چاہے کرتا رہے، اور انشاءاللہ ہمارا یہ سفر جاری و ساری رہے گا اور اس سفر میں کسی قسم کی کوئی کمی انشاءاللہ نہیں آئے گی۔ آپ کارکنان کو اس موقع پر بڑی تعداد میں آئے ہوئے ہیں، ایک پیغام بھی دینا چاہتا ہوں اور وہ پیغام یہ ہے کہ آپ لوگ خوش قسمت ہیں، ہم لوگ خوش قسمت ہیں کہ ہر زمانہ کسی نہ کسی شخص کا زمانہ ہوتا ہے، ہر زمانہ کسی نہ کسی ہستی کا زمانہ ہوتا ہے۔ آج کا زمانہ ڈاکٹر طاہر القادری کا زمانہ ہے اور آپ لوگوں نے ڈاکٹر طاہر القادری کا زمانہ پایا، اور نہ صرف ڈاکٹر طاہر القادری کا زمانہ پایا بلکہ اس کی زندگی میں ڈاکٹر طاہر القادری کو پہچانا اور ڈاکٹر طاہر القادری کے رفیق بنے۔ آنے والا وقت یہ چیز ثابت کرے گا کہ تاریخ صرف ڈاکٹر طاہر القادری کو سلامی نہیں دے گی بلکہ میں آپ میں سے ڈاکٹر طاہر القادری کے ہر رفیق کو سلامی دے گی، ہر کارکن کو سلامی دے گی، ہر بیٹے کو سلامی دے گی، ہر بیٹی کو سلامی دے گی انشاءاللہ۔ اور اس موقع پر ہم اپنے قائد کے ساتھ بھی یہ تجدید عہد وفا کرتے ہیں کہ جس منزل کا اے ہمارے قائد تو نے عزم کیا اور جس منزل کا تو نے ارادہ کیا، ہم اس منزل کے حصول تک نہ اپنی ہمتوں کو کم ہونے دیں گے، نہ اپنے حوصلوں کو کم ہونے دیں گے، نہ ہم اپنی راتوں کے آرام کو اپنے لیے حلال سمجھیں گے اور نہ ہی ہم کسی مصلحت کا شکار ہوں گے۔ ہم اس منزل کے حصول تک انشاءاللہ کوشا رہیں گے، ہم جدوجہد کرتے رہیں گے، ہم جہاد کرتے رہیں گے، ہم محنت انشاءاللہ کرتے رہیں گے، اور انشاءاللہ ہمارے قائد کی قیادت میں یہ تحریک اس منزل کو حاصل کرے گی جب لوگوں کا اپنے رب کے ساتھ تعلق بندگی قائم ہوگا، حضور علیہ السلام کی محبت پوری دنیا پر قائم ہوگی اور اسلام کا امر پر مبنی پیغام اور اسلام کا امن، آشتی، بھائی چارے، محبت پر مبنی پیغام انشاءاللہ پوری دنیا میں پھیلے گا، اور پوری کی پوری دنیا اگر امن چاہتی ہے اور پوری کی پوری پوری دنیا کو اگر امن میسر آئے گا تو صرف اور صرف اسلام کے جھنڈے تلے ہی امن میسر آئے گا، اور اس دور میں انشاءاللہ پوری دنیا کو امن کا جھنڈا ڈاکٹر طاہر القادری اور تحریک منہاج القرآن فراہم کرے گی انشاءاللہ۔ میں ایک دفعہ پھر آپ تمام احباب کو، رفقہ کو، وابستگان کو، پوری دنیا میں آپ کے ذریعے تحریکی کارکنان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جو اپنے قائد کے ساتھ اپنی محبت کا، اپنے تعلق کا، اپنی وابستگی کا، اپنی عقیدت کا اور اس کے ساتھ اپنی وفاداری کا عزم کر رہے ہیں، اور اس موقع پر میں ان احباب کو بھی خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، بالخصوص میرے قائد کے خاندان کے وہ احباب، میرے قائد کی وہ عظیم اہلیہ، ہماری امی جان، ان کے بیٹے، ان کی بیٹیاں، کہ جن کی اگر مدد، جن کا تعاون اگر ہمارے قائد کو شامل حال نہ رہتا اور ان کا تعاون ہمارے قائد کے ساتھ نہ رہتا تو اتنی عظیم منظر کا حصول یقیناً بڑا مشکل ہوتا۔ میں آپ کی طرف سے اور اپنی طرف سے اپنے قائد کے پورے خاندان اور ان کے پورے خانوادے کو بھی اس موقع پر خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، اور پوری دنیا میں تحریک رفقہ راکین کو میں پہلے خراج عقیدت پیش کر چکا ہوں اس موقع پر، جیسے کہ پہلے یہ خوشی کا موقع، اور آپ کو علم ہے کہ یہ رات اور یہ سماع ایک عجب خوشی اور مستی کے ساتھ تحریکی کارکنان منایا کرتے ہیں، لیکن جیسے کہ آپ کو پتہ چل چکا ہے کہ ہمارا ایک انتہائی عزیز بیٹا، ہمارے ایک کالج کا اسٹوڈنٹ،
وہ ایک حادثہ موت کا شکار ہوا کچھ گھنٹے قبل, اور اس کے سوگ میں ہم نے اس تقریب کے رنگ کو تبدیل کر دیا. اور ابھی ابھی ایک اور خبر بھی آئی ہے کہ سمجھوتا ایکسپریس جو پاکستان اور انڈیا کے درمیان چلتی ہے, اس میں ایک بم کا واقعہ ہوا ہے جس میں 76 سے زیادہ افراد ہلاک ہو گئے ہیں اور 70 سے زیادہ زخمی ہیں. ہم اپنی طرف سے تحریک منہاج القرآن کی جملہ پاکستان کی طرف سے اس تقریب میں شریک تمام احباب کی طرف سے جتنے بھی لواحقین ہیں ان کے غم میں برابر کے شریک ہیں. مرحومین کے لیے ہم دعائیں مغفرت کرتے ہیں. ان میں سے اکثر پاکستانی اور مسلمان تھے جو آتے ہوئے شہید ہو گئے ہیں اس دھماکے کی وجہ سے, اور اللہ تعالیٰ ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے. اور حکومت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اگر اور کچھ نہیں کر سکتی حکومت تو کم از کم اتنا تو کرے کہ اس ملک میں امن قائم کرنے کے لیے کوئی اقدامات کرے. آج پاکستان میں ایک جانور کا خون مشکل ہو گیا ہے اور ایک مسلمان کا خون ارزاں ہو گیا ہے. ہر طرف دھماکے ہیں, مسجدوں میں دھماکے ہیں, امام بارگاہوں میں دھماکے ہیں, عدالتوں میں دھماکے ہیں, اسٹیشنوں پر دھماکے ہیں, اب ریلوں میں دھماکے ہو رہے ہیں, اور آج شاید یہ ایک فضا پیدا کی جا رہی ہے ہر طرف خوف و ہراس کی فضا. حکومت وقت سے ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اپنے شہریوں کو کم از کم امن فراہم کرنا. اگر وہ انصاف نہیں فراہم کر سکتے, اگر مساوات نہیں فراہم کر سکتے, برابر حقوق فراہم نہیں کر سکتے, غربت کو نہیں ختم کر سکتے, استحصال کو نہیں ختم کر سکتے, بے روزگاری کو نہیں ختم کر سکتے, تو کم از کم اتنا تو کریں کہ اس ملک کے شہریوں کو امن کی فضا فراہم کریں. اور امن کی فضا فراہم اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک دہشت گردی کا صحیح معنوں میں کلا کما نہ کیا جائے. اور اگر حکومت وقت چاہے سیریسلی تو دہشت گردی کا خاتمہ عمل میں لایا جا سکتا ہے. ہمیں ایسے محسوس ہوتا ہے کہ دہشت گردی کا خاتمہ نہ حکومت وقت کی ترجیحات میں ہے اور نہ عالمی قوتوں کی ترجیحات میں ہے. اللہ تعالیٰ اس ملک کو اپنی عافیت میں رکھے اور پوری دنیا میں امت مسلمہ کو اپنی حفاظت اور عافیت میں رکھے. ایک دفعہ پھر میں قائد دیکھ کے اس موقع پر آپ تمام احباب کو دل کی تہگرمیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور آخر میں یہ چاہوں گا کہ آپ میرے ساتھ مل کے اپنے قائد کے ساتھ یہ تجدید عہد وفا کریں کہ اے قائد, ہم اپنی خون کے آخری قطرے تک, اپنے آخری سانس تک, اپنے زندگی کے آخری لمحے تک تیرے وفادار رہیں گے, تیرے مشن کے وفادار رہیں گے, اور مصطفی انقلاب کے مشن کے اصول کے لیے کوشاں رہیں ان شاء اللہ تعالیٰ. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب میں دعا کے لیے ملتمس ہوں جناب محترم جی ایم ملک صاحب سے, آپ تشریف لائیں اور دعائیہ کلمات ادا فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ آج جس تقریب میں آپ تمام بھائی بہنیں بیٹیاں بیٹے تشریف لائے, یہ دن وہ دن ہے جس کے لیے فرید ملت, ڈاکٹر فرید ملت, ڈاکٹر فرید الدین رحمت اللہ نے ہر میں کعبہ کا غلاف پکڑ کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کی تھی کہ یا اللہ مجھے ایسا فرزند عطا فرما جسے تو اپنے دین کے لیے منتخب فرمایا ہے. تو دوستان مکرم, وہ دعا قبول ہوئی, اللہ نے ڈاکٹر فرید الدین رحمت اللہ کو وہ فرزند عطا فرمایا جو نہ صرف ایک وکیل تھے, نہ صرف وہ استاد تھے بلکہ قوم کے مسیحا تھے, اور شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے نام سے جانے جا رہے ہیں. اور یہاں میں صرف ایک واقعے کے بعد یہ عرض کر دینا چاہتا ہوں, اور پھر اللہ کی بارگاہ میں ہم سب دستے سوال دراز کریں گے کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے صاحبزادے میدان بدر کا ذکر کر رہے تھے. آپ فرماتے ہیں کہ ابا جان, آپ میری تلوار کے نیچے دو دفعہ آئے اور شفقت پدری غالب آ گئی اور میں نے تلوار اٹھا لی.
سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلال میں آئے، فرمائے فرمایا کہ اللہ رب العزت کی قسم، جس کے قبضہ قدرت میں صدیق کی جان ہے، اگر تو ایک دفعہ بھی میری تلوار کے نیچے آ جاتا تو میں تیرا سر قلم کر دیتا، کیونکہ تو اس وقت میرے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمنوں کی طرف سے لڑ رہا تھا۔ تو دوستان مکرم، یہ محبت، یہ عقیدت، یہی وہ جذبہ ہے جو حضور شیخ الاسلام نے عطا فرمایا، اور یہ رشتہ جو حضور کے دین کے ساتھ جس کا ہے وہی اس کا رشتہ دار ہے، جس کا اس سے تعلق نہیں ہے، حضور سے غلامی کا تعلق نہیں ہے، آپ کا وہ رشتہ دار نہیں ہے۔ اور یہی محبت جس کا ذکر شیخ فیاض صاحب فرما رہے تھے، یہی محبت انہیں میں عطا کی ہے۔ دوستان مکرم، دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ و جلیلہ سے آپ کو عمر دراز عطا فرمائے، اور ایسی ہزاروں خوشیاں ہمیں آزاد اپنی زندگی میں عطا فرمائے۔ وہ حضور کے اس دین کی جو خادمیت کا اور کام کر رہے ہیں حضور کے دین کے لیے، اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مصطفی انقلاب کی اس منزل کو آسان فرما دے، راستے کی رکاوٹوں کو دور فرما دے، اور پاکستان کو استحکام اور سالمیت عطا فرما دے۔ اور حضور شیخ الاسلام نے جتنی محنت کاوش اس دین کے لیے کر رہے ہیں، یا اللہ اس کو قبول فرما۔ الہ العالمین، آپ کے خاندان پہ کرم فرما۔ الہ العالمین، آپ کے ہر سپاہی پہ کرم فرما۔ دنیا کے اندر، پاکستان میں اور پوری دنیا کے اندر جہاں جہاں مصطفی انقلاب کے سپاہی کام کر رہے ہیں، یا اللہ ان کے گھروں میں خوشیاں عطا فرما۔ جو ویلاد ہیں انہیں اولاد نرینہ عطا فرما، جنہیں اولاد دی ہے انہیں آنکھوں کی ٹھنڈک اور دل کا سکون فرما۔ پاکستان کی نظریاتی، فکری اور جغرافیاتی سرحدوں کی حفاظت فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخل الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ ونور عرشہ۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وسلم۔ اللهم صل